أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم اور نکاح میں بندھی عورتیں یعنی شوہر والی عورتیں ان سے بھی نکاح حرام ہے ہاں جن کے مالک ہو گئے تمہارے سیدھے ہاتھ یعنی کنیزیں جو جنگ میں پکڑی ہوئی عورتیں تو اور بات ہے اللہ کی کتاب کے یہ احکام تم پر لاگو ہیں اس کے سوا تم کو دوسری عورتوں سے نکاح کرنا حلال ہے مہر میں مال ادا کر کے عورتوں سے نکاح کر سکتے ہو عفت قائم رکھنے کے ارادے سے صرف مستی نکالنے کی کوئی اجازت نہیں پھر جن عورتوں کو تم استعمال میں لا چکے ہو ان کا مقرر مہر برابر ادا کرو جو فرض ہے مہر مقرر کرنے کے بعد بھی آپس کی رضا مندی سے کم یا زیادہ کریں تو کوئی حرج نہیں بے شک اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے تم میں سے جو شخص آزاد مؤمن خاندانی عورتوں سے نکاح کی حیثیت نہ رکھتا ہو تو پھر جو تمہارے قبضے میں ایمان والی کنیزیں ہوں ان سے نکاح کر لو تمہارے ایمان کا حال اللہ کو خوب معلوم ہے تم باہم ایک دوسرے کے ساتھی ہو ان کے آقاؤں کی اجازت کے بعد ہی ان کنیزوں سے نکاح کر سکتے ہو دستور کے مطابق کنیز کو بھی بھلے طریقے سے مہر ادا کرو بشرطے کے پاک دامن ہوں نہ کھلی بدکار ہوں اور چھپی دوستی کرنے والی بھی نہ ہوں کنیزیں جب نکاح کے گھیرے میں آ جانے کے بعد بدکاری کریں تو آزاد عورتوں کی جو سزا ہے اس کی آدھی ان پر ہوگی تم میں سے کنیز کے ساتھ نکاح کی اجازت اس کو ہے جسے گناہ کر بیٹھنے کا اندیشہ ہو اور صبر کرو تو تمہارے لیے اچھا ہے اور اللہ تو واقعی غفور بھی ہے اور مہربان بھی ہے یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم واللہ علیم حکیم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا
اللہ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے صاف صاف احکامات بیان کر دے اور چلا دے تم کو ان کے صحیح راستے پر جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، اور تمہاری ضرورتوں پر توجہ فرمائے، اور اللہ تو بڑا جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ گناہوں کے کاموں سے تمہاری واپسی پر اللہ نے توبہ قبول کرنے کا ارادہ فرما لیا، اور جو لوگ گندے مزے لینے کے پیچھے پڑے ہیں ان کا ارادہ یہ ہے کہ تم کو برائی میں ڈھکیل کر بہت پیچھے لے جائیں۔ اللہ کا ارادہ ہے کہ تمہارے تمام بوجھ ہلکے کر ڈالے، اور انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ اے ایمان والو، آپس میں ایک دوسرے کا مال نہ حق ہڑپ کر کے نہ کھا جانا، ہاں آپس میں راضی ہو کر تجارت اور سوداگری کی کھلی اجازت ہے، اس کے خلاف کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، جبکہ اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ تم پر مہربانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے۔ اور جو کوئی بھی ظلم و زیادتی سے کسی کا مال ہڑپ کرے گا تو ہم جد اسے آگ میں جھونک دیں گے، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ اگر بچتے رہو گے ان بڑے بڑے گناہوں سے جن سے تم کو منع کیا گیا ہے تو ہم تمہارے چھوٹے چھوٹے قصوروں کو معاف کر دیں گے، اور جنت میں تم کو عزت و اکرام والا داخلہ عطا فرمائیں گے۔ جس بات میں اللہ نے ایک دوسرے پر تم کو بڑائی و فضیلت عطا کی ہے اس کا ارمان مت کرو، مرد جیسے عمل کریں گے ویسا بدلہ ان کو ملے گا، عورتوں نے جیسا عمل کیا ہوگا ویسا حصہ ان کو بھی ملے گا، اور اللہ سے اس کا فضل مانگتے رہو، اور اللہ کو ہر چیز معلوم ہے۔ اور جو مال والدین یا قرابت دار چھوڑ کر مر جائیں اس کے لیے ہم نے حقدار وارث مقرر کر دیے ہیں، جن لوگوں سے تمہارا قول و قرار بندھا ہوا ہے ان کو بھی ان کا حصہ دیتے رہو، اور اللہ تو ہر چیز کو روبرو دیکھ رہا ہے۔ الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا مرد افسر اور محافظ ہیں عورتوں پر، ایک دوسرے پر فضیلت کے سبب اللہ نے یہ درجہ عطا فرمایا ہے کہ انہوں نے اپنا مال خرچ کیا ہے، تو جو نیک خصلت عورتیں ہوتی ہیں وہ ادب والی اور تابع فرمان ہوتی ہیں، مردوں کے پوشیدہ راز اور اپنے ناموس کی حفاظت اس طرح کرتی ہیں جیسے حفاظت کرنا اللہ نے پسند فرمایا ہے۔ پھر جب تم کو عورتوں کی سرکشی کا اندیشہ پڑے تو اول ان کو خوب سمجھا کر زبانی نصیحت کرو،
پھر نہ مانے تو بستر سے الگ رکھو یا ہلکی مار مارو، پھر اگر تمہارا کہنا مان کر چلنے لگیں تو الزام کے بہانے مت ڈھونڈو۔ اللہ تو سب کے اوپر بڑا عالی شان بلند مرتبے والا موجود ہے۔ اگر تم کو ڈر ہو کہ بیوی اور شوہر کی انبن سے ضد اور پھوٹ بڑھتی جا رہی ہے تو مرد کے خاندان سے ایک پنچ کھڑا کرو اور عورت کے خاندان سے بھی ایک منصف مقرر کرو، اگر دونوں صلح چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان ملاپ کرا دے گا، اللہ ہی سب کچھ جانتا ہے اور خبر رکھنے والا ہے۔ اللہ کی بندگی پر قائم رہو اور اس کے ساتھ کسی کو بھی ساجھی نہ بناؤ، اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور رشتے ناتے والوں سے اور یتیموں اور محتاجوں اور قریب کے پڑوسی اور اجنبی دور کے ہمسائے سے بھی اچھا سلوک کرو، اور تھوڑی دیر کے لیے پہلو میں بیٹھنے والے اور کروٹ کے ساتھی اور راہ چلتے مسافروں اور اپنے قبضے کے نوکر چاکر سب کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو، یقیناً اترانے اور بڑائی ہانکنے والے کو اللہ تعالی پسند نہیں فرماتا۔ بہت برے لوگ ہیں جو کنجوسی کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کی تعلیم دیتے ہیں، اور اللہ نے جو کچھ انہیں اپنے فضل سے نوازا ہے اسے چھپا چھپا کر رکھتے ہیں۔ ایسے کفران نعمت کرنے والے لوگوں کے لیے ہم نے ذلت کی سزا تیار کر رکھی ہے۔ اور جو لوگوں کے دکھاوے کے لیے اپنا مال خرچ کرتے ہیں، اللہ پر اور آخرت پر جن کا ایمان نہیں، ایسے لوگوں کا ساتھی شیطان ہے، اور جس کا ساتھی شیطان ہو گیا تو سمجھ لو کہ وہ بہت برا ساتھی ہے، اور ان کا کیا بگڑ جاتا اگر اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ کا دیا ہوا مال خرچ کرتے، اور اللہ تو ان کے ہر حال کا علم رکھتا ہے۔ بے شک اللہ کی عدالت میں ایک ذرہ برابر کسی کی حق تلفی نہ کی جائے گی، اگر نیکی ہوگی تو اس کو دگنا کر دے گا اور اپنے پاس سے بہت بڑا اجر عطا کرے گا۔ پھر ان کی کیا گد بنے گی جب ہم ہر امت میں سے گواہ لا کھڑا کریں گے اور ان سب پر آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے۔ جو لوگ منکر ہوئے تھے اور رسول کی نافرمانی کی تھی اس دن آرزو کریں گے کہ کاش انہیں زمین نگل کر برابر کر دے، اور اللہ سے کوئی بات چھپا کر رکھنا ان کے بس میں نہ ہوگا۔ يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا۔ ایمان والو،
جب تم نشے کی حالت میں رہو اور کیا کہتے ہو نہ جانو تو نماز کے قریب مت جاؤ، اور جنابت کی حالت میں رہو تو جب تک غسل نہ کر لو نماز کے پاس نہ جاؤ، ہاں ایسی حالت میں چلتے ہوئے راستے میں نماز کی جگہ سے مجبوری کے سبب گزرنا پڑے تو اور بات ہے، اگر بیمار ہو یا سفر پر ہو یا تم میں کوئی بیت الخلا ہو کر آیا ہو یا عورتوں سے ہم بستر ہوئے ہو اور پانی نہ پاؤ تو پاک مٹی سے تیمم کر لو، یعنی ہاتھ پھیر لیا کرو اپنے منہ پر اور ہاتھوں پر، اللہ تو معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ بھلا تم نے ان لوگوں کو نہ دیکھا جن کو کتاب کا ایک حصہ دیا گیا تھا، پھر بھی وہ بھٹکنا مول لے رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی ٹھیک راستے کو چھوڑ دو، اللہ خوب جانتا ہے تمہارے دشمن کون کون سے ہیں، کافی ہے اللہ نگہبانی کے لیے اور کافی ہے اللہ مدد کرنے کے لیے۔ یہودیوں میں ایسے بھی ہیں جو کلام کو بے ڈھب کر کے اس کے رخ کو بدل دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے سن لیا مانیں گے نہیں، اور تو ہی سن کہ سنایا نہ جائے اور راعنا کہا، انہوں نے اپنی زبان کو موڑ دے کر دین میں عیب لگاتے ہیں اور تانے دیتے ہیں، ان کے لیے بہتر تو اس وقت ہوتا جب وہ یہ کہتے کہ ہم نے سن لیا اللہ کا کلام اور مان بھی لیا، اور کہتے کہ سن لیجئے ہماری رعایت کیجئے تو ان کی بات ٹھیک ہوتی، لیکن ان کی کفریہ بکواس کے سبب اللہ نے ان پر لعنت کر دی، اب ان میں بہت تھوڑے لوگ ایمان لائیں گے۔ اے وہ لوگوں جن کو کتاب دی گئی تھی، ایمان لا اس کتاب پر جو ہم نے نازل فرمائی ہے، جو تمہارے پاس والی کتاب کو سچ بتلاتی ہے، اس سے پہلے کہ ہم چہرے بگاڑ دیں اور شکل بگاڑ کر ان کو پیٹ کی طرف پلٹ دیں یا ان پر لعنت کریں جیسے سنیچر والوں پر ہم نے لعنت کی پھٹکار برسائی تھی، اور اللہ نے جو حکم کر دیا تو پھر ہو کر ہی رہتا ہے، اللہ کبھی ایسوں کو نہیں بخشے گا جو اس کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا، اور اس کے سوا جس کو چاہے گا مغفرت کر دے گا، اور جس کسی نے شریک ٹھہرایا اللہ کے ساتھ اس نے بڑا طوفان باندھا۔ کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو مقدس بتلاتے تھے، بلکہ اللہ جس کو چاہے پاکیزگی اور ستھرائی عطا کر دے، اور کسی پر بھی دھاگے برابر ظلم نہیں ہوگا۔ دیکھتے جاؤ کہ اللہ پر کیسی جھوٹی باتیں باندھتے ہیں جو کھلا ہوا گناہ ثابت ہونے کو کافی ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُؤْمِنُونَ بِالْجِبْتِ وَالطَّاغُوتِ وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ وَمَن يَلْعَنِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا أَمْ لَهُمْ نَصِيبٌ مِنَ الْمُلْكِ فَإِذًا لَّا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا أَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ عَلَىٰ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ فَقَدْ آتَيْنَا آلَ إِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ وَكَفَىٰ بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. بھلا تم نے دیکھا ان کا حال جن کو کتاب کا ایک حصہ دیا گیا تھا پھر بھی جبد اور طاغوت پر ایمان رکھتے ہیں اور کافروں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ایمان والوں سے یہ لوگ بہت زیادہ اچھے راستے پر ہیں. ایسے لوگوں پر اللہ نے لعنت کر دی, اور جس کسی پر اللہ نے لعنت کی پھٹکار برسائی تو اس کے لیے کسی کو بھی مددگار نہ پاؤ گے. کیا اللہ کی بادشاہی میں ان کا کچھ حصہ ہے؟ پھر تو یہ لوگوں کو تل برابر بھی نہ دیں گے. یا حسد کرتے ہیں ان لوگوں پر جن کو اللہ نے اپنے فضل میں سے عطا کر دیا, سو ہم نے تو ایسا فضل ابراہیم کے گھرانے پر بھی کیا تھا, کتاب اور دانائی کے ساتھ ہم نے ان کو ایک بڑی سلطنت بھی عطا کی تھی. پھر ان میں سے کوئی تو کتاب پر ایمان لا کر امن میں آ گیا, اور کوئی اس سے ہٹ گیا کہ اس کو جہنم کی بھڑکتی آگ کافی ہے. جو لوگ منکر ہوئے ہماری آیات کے ان کو ہم آگ میں ڈال دیں گے, جب جب ان کی کھال پک اور گل کر جھڑ جائے گی فوراً ہم دوسری کھال پہلی کھال کی جگہ پر بدل دیں گے تاکہ عذاب چکھتے ہی رہیں. اللہ ہی زبردست حکمت والا ہے. جو بھی ایمان لائے اور نیک کام کر کے آئے ان کو ہم جنت کے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. یہاں پر ہمیشہ ہمیشہ کو یہ لوگ رہا کریں گے. وہاں پر ان کے پاکیزہ اور صاف ستھرے جوڑے باندھے جائیں گے, اور ہم ان سب کو گھنی چھاؤں میں جگہ دیں گے. اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانت رکھنے والوں کی امانت انہیں برابر واپس کرو, اور جب بھی لوگوں کے درمیان جھگڑے کا فیصلہ کرو تو عدل و انصاف سے فیصلے کیا کرو. اللہ تو اس قرآن کے ذریعے تم کو بہترین نصیحت فرماتا ہے, بے شک اللہ سب کچھ دیکھتا سنتا ہے. اے ایمان والو, حکم مانو اللہ کا اور رسول کا, اور تم میں سے جن لوگوں کو کام چلانے کے لیے صاحب اختیار بنایا گیا ہو ان کا بھی کہا مانتے رہو. پھر بھی اگر کسی بات پر تم میں اختلاف ہو جائے تو سب مل کر رجوع کرو اللہ اور رسول کی طرف. اگر تم اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تو تم کو یہی کرنا ہوگا, اور اسی میں تمہاری بھلائی ہے, اور اس کا انجام بھی بہت اچھا ہوگا. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَن يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما
وَمَنْ يُطَعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا ذَلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ عَلِيمًا. آپ نے نہ دیکھا ان لوگوں کو جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ایمان لائے اس پر جو آپ پر نازل ہوا اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل ہوا، مگر ان کے ارادے یہ ہیں کہ اپنے قضیے طاغوت شیطان صفت سردار کی طرف لے جاتے ہیں، جبکہ انہیں تو یہی حکم ہوا تھا کہ وہ طاغوت کے منکر بن کر بغاوت کر دیں گے. شیطان تو بہت چاہتا ہے کہ ان کو بہکا کر دور لے جا کر پھینک دے. اور جب کہا جائے ان سے کہ اللہ نے جو کلام نازل فرمایا ہے اس کی طرف آ جاؤ اور رسول کے طرف کے ہو جاؤ، تو تم نے دیکھ لیا کہ نفاق والے دوغلے لوگ تمہاری طرف آنے میں دوسروں کو بچکاتے ہیں اور خود بھی پہلو بدلتے ہیں. پھر کیا ہی برا حال ہوتا ہے ان کا جب اپنے ہاتھوں کے کرتوت سے مصیبت کے شکار ہوتے ہیں، پھر آتے ہیں اللہ کی قسمیں کھاتے ہوئے آپ کے پاس کہ ہمارا ارادہ تو اچھا تھا اور ہم تو میل ملاپ ہی چاہتے ہیں. ان کے دلوں کا حال تو بس اللہ ہی کو معلوم ہے، تم ان کے پیچھے نہ پڑو، ہاں نصیحت ضرور کرتے رہو اور ان کو ایسی بات کہہ کر سمجھاتے رہو جو ان کے دل پر اثر کرے. جو بھی رسول ہم نے بھیجا تو اللہ کا یہ فرمان اس کے ساتھ تھا کہ اس کی اطاعت کی جائے، اور ایسے لوگ جو خود اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں اگر آپ کے پاس آتے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے اور رسول بھی اللہ کے حضور ان کے حق میں مغفرت کی درخواست کرتے، تو یہ لوگ اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور بڑا مہربان پاتے. اے نبی، قسم ہے آپ کے رب کی، جب تک یہ لوگ اپنے تمام جھگڑوں میں آپ ہی کا حکم قبول نہ کریں گے تب تک ان کو ایمان حاصل نہیں ہوگا، اور آپ کے فیصلے پر اپنے دل میں بھی خفا نہ ہوں بلکہ آپ کا فیصلہ رضا مندی اور خوشی سے قبول کریں اور ہر طرح سے تسلیم کریں. اگر ہم ان پر یہ حکم لگا دیتے کہ اپنی جان کو ہلاک کرو اور گھر چھوڑ کر نکل جاؤ تو اس حکم پر عمل نہ کر سکتے، مگر بہت تھوڑے سے لوگ، اور اگر وہ صرف اسی پر عمل کرتے جو کچھ ان کو نصیحت کی جاتی ہے تو ان کے حق میں بہت ہی اچھا ہوتا، اور زیادہ مضبوطی سے ثابت قدمی کا یہی طریقہ ہے. اور اگر وہ ہمارے حکم کے مطابق ہی کرتے تو ہم ان کو اپنے پاس سے بہت بڑا اجر دیتے، تب تو ہم ان کو سیدھی راہ پر چلا دیتے. اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلتے رہتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا، جیسے نبی، صدیق اور شہید ہونے والے اور نیک لوگ. اور یہ کیا خوب اچھے ساتھی اور رفیق ہیں، یہ بڑا ہی فضل ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ تو کافی ہے علم رکھنے والا. یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جمیعا وان منکم لمن لیبطئن فان اصابتکم مصیبۃ قال قد انعم اللہ علی اذ لم اکن معہم شہیدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أي ایمان والو، اپنے بچاؤ اور حفاظت کا سامان ساتھ رکھا کرو، پھر کوچ کرو
جیسا موقع ہو ٹکڑیوں کی شکل میں بھی یا سب کے سب اکٹھے ہو کر بھی، اور تم میں کوئی کوئی ایسا بھی ہے جو تیاری میں دیر لگا دیتا ہے اور پیچھے رہ جاتا ہے، پھر اگر تم پر کوئی مصیبت پڑ جاتی ہے تو کہتا ہے کہ بہت اچھا ہوا اللہ نے مجھ پر انعام کیا کہ میں ان کے ساتھ موجود نہ تھا، اور اگر تم کو اللہ کا فضل پہنچ جائے تو پھر اس طرح بات کرے گا جیسے تم میں اور اس میں کوئی دوستی نہ تھی، اور حسرت سے کہے گا کہ کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو آج بہت ہی بڑی کامیابی حاصل کر لیتا۔ جو لوگ دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے بیچنا چاہتے ہوں ان کو چاہیے کہ اللہ کی راہ میں لڑیں، جو کوئی اللہ کی راہ میں لڑے پھر قتل کر دیا جائے یا غالب آ جائے ہم اس کو بہت بڑا اجر عطا کریں گے، اور اللہ کی راہ میں لڑائی نہ کرنے میں تم کو کیا عذر ہو سکتا ہے، جبکہ بہت سے مرد عورت اور کمزور بچے تک کچل دیے گئے ہیں اور بے بسی میں دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار اس بستی سے ہم کو نکال لے جس کے رہنے والے بڑے ظالم ہیں، اب تو کسی کو اپنی طرف سے ہمارا حمایتی بنا کر کھڑا کر دے اور ہمارے لیے اپنے پاس سے کسی خاص مددگار کو بھیج دے، جو ایمان والے ہیں وہ تو صرف اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں اور جو منکر ہیں وہ طاغوت کی راہ میں لڑتے ہیں، تو تم بھی شیطان کے حمایتیوں کو قتل کر دو، یقیناً شیطان کا داؤ پیچ بہت ہی لچر ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ قِيلَ لَهُمْ كُفُّوا أَيْدِيَكُمْ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللَّهِ أَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَ كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ لَوْلَا أَخَّرْتَنَا إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا کہ تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جن سے کہا گیا تھا
کہ ابھی اپنے ہاتھوں کو روک رکھو اور نماز کو قائم کرو اور زکات دیتے رہو۔ پھر جب ان پر لڑائی کا حکم لگایا گیا تو ان میں سے ایک ٹولی لوگوں سے ایسی ڈرنے لگی جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے، بلکہ اس سے بھی زیادہ ڈر ان کو پڑ گیا، اور کہنے لگے کہ اے رب، تو نے ہم پر لڑائی کیوں فرض کر دی؟ تھوڑی مدت اور ڈھیل ہم کو کیوں نہ دی؟ تم کہہ دو کہ دنیا کا فائدہ تھوڑا سا ہے، اور صرف اللہ سے ڈرنے والوں کی آخرت بہت ہی بہتر ہے، اور تمہارا وہاں دھاگے برابر بھی نقصان نہ ہوگا۔ جہاں بھی تم رہو گے موت ہر حال میں تم کو آ پکڑے گی، اگر مضبوط قلعے میں بھی محفوظ رہو گے تب بھی موت سے بچ نہیں سکتے۔ اگر ان کو کوئی کامیابی ہوتی ہے تو ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے آئی، لیکن اگر ان کو ناکامی ہاتھ آتی ہے تو نبی کی تدبیر پر الزام رکھ کر کہتے ہیں کہ یہ تمہاری وجہ سے ہوئی۔ آپ کہہ دو کہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے، ان لوگوں کا کیا ہی برا حال ہے کہ کوئی بات ٹھیک سے سمجھ ہی نہیں پاتے۔ اے آدمی، تجھ کو جو کچھ بھی راحت اور خوشحالی آئے تو وہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اگر کوئی تکلیف آ پڑے تو اس کا سبب تیرا نفس ہے، اور اے نبی، ہم نے آپ کو انسانوں تک پیغام پہنچانے کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، اس پر اللہ کی گواہی کافی ہے۔ جس نے رسول کا حکم مانا اس نے دراصل اللہ کا حکم مان لیا، اور جو الٹا پھر گیا تو ہم نے آپ کو ان کی نگرانی کے لیے تو بھیجا نہیں ہے۔ خود آ کر کہتے ہیں کہ ہم کو حکم ماننا قبول ہے، اور آپ کے پاس سے باہر جا کر بعض لوگ رات میں چھپ کر آپ کے قول کے خلاف مشورہ کرتے ہیں۔ یہ لوگ جو بھی چھپا کر طے کرتے ہیں اللہ نے سب کچھ لکھ رکھا ہے۔ اب تم ان کی پرواہ مت کرو اور اللہ پر بھروسہ قائم رکھو، سب کام بنانے کو اللہ کافی ہے۔ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کا کلام ہوتا تو یہ اس میں بڑا اختلاف پاتے، اور جب ان کے پاس کوئی خبر آتی ہے امن کی یا خوف کی تو اس کو خوب مشہور کر کے افواہ پھیلا دیتے ہیں، اور اگر یہ لوگ اس خبر کو رسول اللہ کے پاس پہنچا دیتے یا اپنے ذمہ دار لوگوں کے حوالے کرتے تو اس کی جانچ پڑتال کرنے والے اس کی صحیح حقیقت کا پتہ لگا لیتے۔ اگر تم پر اللہ کا فضل و کرم اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو کچھ کو چھوڑ کر دوسرے لوگ شیطان کے پیچھے چل پڑ سکتے تھے۔ بس آپ تو لڑے جاؤ اللہ کی راہ میں، آپ پر صرف اپنی جان کی ذمہ داری ہے، اور تاکید کر کے ایمان والوں کا حوصلہ بڑھاتے رہو، ایسا کرو گے تو بہت قریب ہے کہ اللہ انکاری لوگوں کی لڑائی کا زور توڑ ڈالے گا، اور اللہ کا زور جنگ بہت زیادہ سخت ہے، اور لڑائی کو بند کر دینے میں بھی اس کی طرف سے کڑی کارروائی ہوتی ہے۔ جو کوئی اچھے کام کی سفارش کرے تو اس میں ایک حصہ اس کے نصیب میں بھی آئے گا، اور جو کوئی برے کام کی سفارش کرے تو اس پر بھی اس برے کام کا بوجھ آ پڑے گا، اور اللہ تو ہر چیز پر نگہبان ہے اور ہر وقت موجود ہے۔ اور تم کو جب کوئی سلام کرے تو اس سے بہتر الفاظ میں یا ویسے ہی الفاظ میں سلام کا جواب لوٹا دیا کرو، بے شک اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے، اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں، وہ تم سب کو قیامت کے دن لا کر جمع کرے گا، اس میں کوئی شک نہیں۔